बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामों की खिदमत 7 बरस तक करते रहे, किस बात के लिए? जवाब: अपनी मामूजात कज़न लिया से शादी के लिए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने मामों की खिदमत 7 बरस तक करते रहे। सवाल: हम्द है उस रब की जिसने मेरी उम्मत में तुम जैसे आदमी को पैदा किया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अल्फाज किन सहाबी के बारे में हैं? जवाब: हज़रत सालिम रज़ी अल्लाह अन्हो के बारे में। सवाल: कौन सी चीज़ पढ़ने से औलाद शर्मो हया वाली होती है? जवाब: दुरूद पाक पढ़ने से औलाद शर्मो हया वाली होती है। सवाल: कायद आज़म की शादी किस उम्र में हुई? जवाब: 16 साल की उम्र में हुई। सवाल: दुनिया में सबसे ज्यादा खाए जाने वाला फल कौन सा है? जवाब: वो फल केला है। सवाल: हज़रत सारा को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा कौन सी सूरत में है? जवाब: हज़रत सारा को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशखबरी का तज़किरा सूरत हूद आयत नंबर 71 में है। सवाल: अल्लाह ताला के सिवा किसी और की कसम खाना कैसा है? जवाब: अल्लाह ताला के सिवा किसी और की कसम खाना शिर्क है। सवाल: गुनाह करने से इंसान के जिस्म का कौन सा हिस्सा काला हो जाता है? जवाब: दिल गुनाह करने से काला हो जाता है। सवाल: किस गज़वा में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं? जवाब: ग़ज़वा ओहद में पहली बार ख़वातीन शामिल हुईं। सवाल: किस मशहूर इस्लामी मुफक्किर को मौल्लिम सानी कहते हैं? जवाब: अल फराबी को मौल्लिम सानी कहते हैं। सवाल: मिस्र की फतह का सहरा किसके सर है? जवाब: मिस्र की फतह का सहरा उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अल आस है। सवाल: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ीर आसमान और ज़मीन में कौन कौन हैं? जवाब: आसमान में जिब्राईल अलैहिस्सलाम और मिकाईल अलैहिस्सलाम वज़ीर हैं और ज़मीन पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल: कौन से नबी की शादी जिन्नात की बेटी से हुई?
जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शादी जिन्नात की बेटी से हुई। सवाल: दूध देने वाले जानवरों में सबसे कम दूध कौन सा जानवर देता है? जवाब: दूध देने वाले जानवरों में सबसे कम दूध हाथी देता है। सवाल: बताएं कि किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? जवाब: मछली का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है। सवाल: अल अजीज़ के माने क्या हैं? जवाब: अल अजीज़ के माने इज्जत वाली किताब हैं। सवाल: जब मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की तो वहाँ किसकी हुकूमत थी? जवाब: जब मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की तो वहाँ नजाशी की हुकूमत थी। सवाल: किस उम्र में इंसान के गुनाह माफ होने लगते हैं? जवाब: 100 साल की उम्र में इंसान के गुनाह माफ होने लगते हैं। सवाल: किस अमल को करने से खाने में बरकत नहीं होती? जवाब: ज्यादा गर्म खाने में बरकत नहीं होती। सवाल: वजू करते वक्त कौन से अज़ू की सफाई में एहतियात करने से जादू खत्म हो जाता है? जवाब: जिन लोगों को अक्सर शयातीन जिन्नात की तरफ से नमाज के दौरान जमाइयाँ ज़्यादा आती हैं और जिन लोगों पर जादू के असरात होते हैं तो उनको चाहिए कि वज़ू करते वक्त गहराई से पानी को ऊपर तक चढ़ाएं, क्योंकि शैतान के बैठने की जगह हमारी नाक है और हदीस के मुताबिक शैतान इंसान की नाक में रात गुजारता है और सुबह उठते साथ ही नाक की सफाई का हुक्म इसलिए दिया गया है। और अगर कोई भी शख्स वज़ू करते वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस पर सख्ती से अमल कर ले तो काफ़ी हद तक जादू के खात्मे में मदद मिल सकती है। सवाल: कौन इंसान जन्नत में जाने के बाद दुनिया में आने की ख्वाहिश करेगा? जवाब: शहीद जन्नत में जाने के बाद दुनिया में आने की ख्वाहिश करेगा। सवाल: सऊदी अरब की ज़मीन सबसे ज़्यादा किस मुल्क से लगती है? जवाब: सऊदी अरब की ज़मीन सबसे ज़्यादा मुल्क यमन से लगती है। सवाल: किस पैगंबर ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी? जवाब: हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने मामू की 4 बेटियों से शादी की थी। सवाल: क्या आप जानते हैं कि वो अल्लाह के कौन से प्यारे नबी हैं जिन्होंने सबसे पहले इमा बात कहा? जवाब: हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले इमा बात कहा। सवाल: हजरत आदम अलैहिस्सलाम से सबसे पहले अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहाँ बसाया था?
جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو آسمان میں بسایا تھا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو کہاں بسایا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام سے 8,000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے جنوں کو زمین پر بسایا تھا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں لوگ جانوروں کی طرح راستوں پر کیا کریں گے؟ جواب: لوگ جانوروں کی طرح راستوں پر زنا کریں گے۔ سوال: نیند میں کون سا کام کرنے والے لوگ سست ہوتے ہیں؟ جواب: خراٹے لینے والے۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نماز جنازہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے پڑھائی۔ سوال: قرآن مجید کے بعد سب سے مقدس کتاب کون سی ہے؟ جواب: قرآن مجید کے بعد سب سے مقدس کتاب صحیح بخاری ہے۔ سوال: بتائیے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کرم اللہ وجہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کرم اللہ وجہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ نے کبھی بتوں کو سجدہ نہیں کیا۔ سوال: وہ کون سے صحابی ہیں جو غزوہ بدر میں باقاعدہ تو شریک نہیں ہوئے لیکن ان کو نہ صرف غزوہ میں شریک کیا گیا بلکہ ان کو مال غنیمت میں سے بھی حصہ دیا گیا؟ جواب: حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ غزوہ بدر میں باقاعدہ تو شریک نہیں ہوئے لیکن ان کو نہ صرف غزوہ میں شریک کیا گیا بلکہ ان کو مال غنیمت میں سے بھی حصہ دیا گیا۔ سوال: الطور پہاڑی پر کس نبی نے اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کیا؟ جواب: الطور پہاڑی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل کیا۔ سوال: اللہ پاک کے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے کتنے روزے رکھتے تھے؟ جواب: اللہ پاک کے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے 3 روزے رکھتے تھے۔ سوال: اللہ کے کس نبی نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا؟ جواب: اللہ کے نبی حضرت ادریس علیہ السلام نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا۔ سوال: کس کافر نے حرم کعبہ میں عین سجدے کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں اپنی چادر ڈال کر کھینچا تھا؟ جواب: عقبہ بن ابی معیط کافر نے حرم کعبہ میں عین سجدے کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گلے میں اپنی چادر ڈال کر کھینچا تھا۔ سوال: وہ کون سا مذہب ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے؟ جواب: اسلام ہے جو دنیا میں سب سے تیزی سے پھیل رہا ہے۔
سوال: ظہر کی نماز سب سے پہلے کس نے پڑھی؟ جواب: ظہر کی نماز سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے پڑھی۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام بتوں کو فروخت کرنے کے لیے بازار میں کس قسم کے جملے ادا کرتے تھے؟ جواب: کون ہے جو ایسی چیز خریدے گا جو نہ فائدہ پہنچا سکتی ہے نہ نقصان؟ سوال: قیامت کے دن کن لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں نہیں ہوں گے؟ جواب: قیامت والے دن ان لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں نہیں ہوں گے جو پڑوسیوں کو تنگ کرتے ہیں۔ سوال: گھر میں کس نام کا بچہ ہو تو کبھی غربت نہیں آتی؟ جواب: گھر میں محمد نام کا بچہ ہو تو کبھی غربت نہیں آتی۔ سوال: فرشتے کس صحابی کی زبان پر بات کرتے تھے؟ جواب: فرشتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی زبان پر بات کرتے تھے۔ سوال: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر کس قسم کا عذاب آیا؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام کی قوم پر ہوا اور آندھی کا عذاب آیا۔ سوال: وہ کون سی عظیم ہستی تھے جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے مبارک پر سوار ہو کر بت توڑے؟ جواب: وہ عظیم ہستی حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے جنہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھے مبارک پر سوار ہو کر بت توڑے۔ سوال: دارالندوہ میں رکنیت حاصل کرنے کے لیے کتنی عمر کی شرط تھی؟ جواب: دارالندوہ میں رکنیت حاصل کرنے کے لیے 40 سال عمر کی شرط تھی۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر کل کتنے افراد ایمان لائے تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر 12 افراد ایمان لائے تھے۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا کیسا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا شرک ہے۔ سوال: کون سی نیکی کرنے والے انسان کی مدد کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں؟ جواب: مومن کا دل خوش کرنے والے انسان کی مدد کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ سوال: وہ کون سا کھانا ہے جس کو کھانے کا اللہ تعالیٰ حساب نہیں لیتے؟ جواب: مہمان کے ساتھ کھانے کا اللہ تعالیٰ حساب نہیں لیتے۔ سوال: کیا وضو کے بعد تولیہ استعمال کرنا جائز ہے؟ جواب: وضو کے بعد تولیہ یا کوئی کپڑا استعمال کرنا جائز ہے، جیسا کہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کپڑے کا ٹکڑا تھا جس سے وضو کے بعد آپ پانی کو خشک کرتے تھے۔
سوال: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ کس دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں؟ جواب: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ جمعرات کے دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں۔ سوال: حضرت عیسیٰ نے ایک بادشاہ کی کھوپڑی سے سوال و جواب کیے تھے، وہ کس بادشاہ کی کھوپڑی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ نے جس بادشاہ کی کھوپڑی سے سوال و جواب کیے تھے وہ جہجہ نام کے بادشاہ کی کھوپڑی تھی۔ سوال: خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کہاں مدفون ہیں؟ جواب: خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا جنت البقیع مدینہ میں مدفون ہیں۔ سوال: کیا جنت میں بھی رات میں رات ہوگی؟ جواب: جنت میں رات نہیں ہوگی۔ سوال: جنت میں عورتوں کی عمر کتنی ہوگی؟ جواب: جنت میں عورتوں کی عمر 16-17 سال ہوگی۔ سوال: وہ کون سا واحد انسان ہے جس نے شیطان کو گرفتار کیا تھا؟ جواب: حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ واحد انسان ہیں جنہوں نے شیطان کو گرفتار کیا تھا۔ سوال: روٹی کھانے کے فوراً بعد چھینک آ جانا کس بات کی نشانی ہے؟ جواب: دولت ملنے کی نشانی ہے۔ سوال: مردوں کو سر کے بال کتنے لمبے رکھنے کی اجازت ہے؟ جواب: اسلام میں مردوں کو سر کے بال کندھوں سے نیچے رکھنے سے منع فرمایا ہے۔ سوال: قرآن کے پاروں کی تقسیم میں کیا مصلحت تھی؟ جواب: ایک پارہ روزانہ پڑھنے سے ایک ماہ میں پورا قرآن مجید ختم ہو سکتا ہے۔ سوال: جن چیزوں سے وضو اور غسل ختم ہو جاتا ہے ایسی چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ جواب: جی ہاں، جن چیزوں سے وضو اور غسل ختم ہو جاتا ہے ایسی چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ سوال: کس وقت نمازی کے آگے سے گزرنا جائز ہے؟ جواب: خانہ کعبہ کے طواف کے وقت نمازی کے آگے سے گزرنا جائز ہے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیاں رگڑنے سے جو چشمہ جاری ہوا تھا حضرت حاجرہ علیہ السلام نے دیکھ کر کیا کہا تھا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ایڑیاں رگڑنے سے جو چشمہ جاری ہوا تھا حضرت حاجرہ علیہ السلام نے دیکھ کر زمزم کہا تھا۔ سوال: عین دوپہر کے وقت عرب کی گرم ریت پر لٹا کر قریش کس کے سینے پر پتھر رکھ دیتے تھے؟
جواب: عین دوپہر کے وقت عرب کی گرم ریت پر لٹا کر قریش حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کے سینے پر پتھر رکھ دیتے تھے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو وہ گلزار بن گئی، اس کا ذکر قرآن مجید کی کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو وہ گلزار بن گئی، اس کا ذکر قرآن مجید کی سورۃ الانبیاء میں آیا ہے۔ سوال: قرآن مجید کے مطابق وہ کون سے دو فرشتے ہیں جن کو بابل شہر میں اتارا گیا؟ جواب: قرآن مجید کے مطابق دو فرشتے ہاروت و ماروت ہیں جن کو بابل شہر میں اتارا گیا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جانور کے جسم کے کس حصے کے گوشت کو سب سے عمدہ گوشت فرمایا ہے؟ جواب: پشت کے گوشت کو۔ سوال: شاہی خزانے سے حضرت داؤد علیہ السلام کتنی تنخواہ وصول کرتے تھے؟ جواب: کچھ بھی نہیں لیتے تھے۔ سوال: تیتر جب بولتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ جواب: ہر جانور اکثر و بیشتر اللہ کی تسبیح کرتا ہے، چنانچہ تیتر کہتا ہے الرحمن علی العرش استویٰ۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ عرش کے مالک ہیں۔ سوال: مکہ میں پہلی بار مسجد کس نے بنائی تھی؟ جواب: مکہ میں پہلی مسجد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بنائی تھی۔ سوال: کیا بیوی بچے دشمن بھی ہو سکتے ہیں؟ جواب: مومنو، تمہاری عورتوں اور اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن بھی ہو سکتے ہیں۔ سوال: خوشبو کا شہر کون سا ہے؟ جواب: پیرس خوشبوؤں کا شہر کہلاتا ہے۔ سوال: کتنے مسلمانوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ہے؟ جواب: 4 بادشاہوں نے، جن میں 2 مسلمان ہیں، ایک حضرت سلیمان علیہ السلام، 2 حضرت ذوالقرنین اور 2 کافر ہیں، ایک بخت نصر، 2 نمرود بن کنعان۔ سوال: شوہر کے کس عمل سے بیوی خوبصورت ہوتی ہے؟ جواب: حسن اخلاق سے خوبصورت ہوتی ہے۔ سوال: حدیث شریف کے مطابق جس نے کون سا رکن اسلام چھوڑا تو کفر میں گیا؟ جواب: حدیث شریف کے مطابق جس نے نماز کو چھوڑا، اس نے اسلام چھوڑا تو کفر میں گیا۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام سے باپ کی محبت کی وجہ سے آپ کو کنویں میں پھینک دینے کا مشورہ کس نے دیا تھا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام سے باپ کی محبت کی وجہ سے آپ کو کنویں میں پھینک دینے کا مشورہ یہودا نے دیا تھا۔
सवाल, किस जगह पर आधी रात को भी सूरज चमकता है? जवाब, नॉर्वे में आधी रात को भी सूरज चमकता है। सवाल, कौन सी चीज अल्लाह ताला का तहबंद है और कौन सी चीज अल्लाह की चादर है? जवाब, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है, इज़्ज़त मेरा तहबंद है और किब्रियाई मेरी चादर है। जो शख्स इन दो में से किसी को मुझसे छीनेगा मैं इसे अजाब में मुब्तला कर दूंगा। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जिसे खुश्की पर नहीं खा सकते, इसको खाने के लिए पानी में जाना पड़ता है? जवाब, गोता खुश्की पर नहीं खा सकते, इसको खाने के लिए पानी में जाना पड़ता है। सवाल, नहर अमीरुल मोमिनीन किस खलीफा राशिद के औहद में खोदी गई थी? जवाब, नहर अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के औहद में खोदी गई। सवाल, मेहमान नवाजी की रस्म सबसे पहले किस पैगंबर ने राइज की थी? जवाब, मेहमान नवाजी की रस्म सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने राइज की थी। सवाल, किस नबी का तख़त 6 लाख मुसाफिरों को लेकर हवा में उड़ता था? जवाब, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख़त 6 लाख मुसाफिरों को लेकर हवा में उड़ता था। सवाल, शैतान अंडे देता है या बच्चे? जवाब, शैतान अंडे देता है। सवाल, खवारिज कौन थे? जवाब, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो की फौज के अकड़ मिजाज लोग जो हुक्म मुकर्रर करने के फैसले से बरहम होकर अलहदा हो गए। सवाल, कुरान मजीद में जहन्नम के निगरान का क्या नाम है? जवाब, कुरान मजीद में जहन्नम के निगरान का नाम मालिक है। सवाल, हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का नस्ली ताल्लुक किस नबी से जा मिलता है? जवाब, हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का नस्ली ताल्लुक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जा मिलता है। सवाल, हजरत कालिम अलैहिस्सलाम किसके फर्जंद थे और इनका शिजरा किस से मिलता है? जवाब, हजरत कालिम अलैहिस्सलाम योफना के फर्जंद थे और इनका शिजरा हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से मिलता है। सवाल, कौन सी चीज़ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपने साथ रखते थे? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अपने साथ तलवार रखते थे। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसकी तस्वीर निकाह से पहले दिखाई गई और किस चीज़ पर दिखाई गई? जवाब, अल्लाह ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हो की तस्वीर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह से पहले रेशम के सब्ज़ टुकड़े पर दिखाई।
सवाल, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में कितनी बीवियां मिलेंगी? जवाब, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में 72 बीवियां मिलेंगी। सवाल, दुनिया का सबसे पहला मेडिकल स्टोर किसने खोला? जवाब, दुनिया का सबसे पहला मेडिकल स्टोर मुसलमान ने खोला। सवाल, सुन्नत और निफिल नमाज कहाँ पर पढ़ना बेहतर है? जवाब, जिस पर दीवार की आड़ ना हो इस तरह की छत पर सोने से मना किया गया है। सवाल, सफ़र मिराज से पहले हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक कहाँ ले जाकर चाक किया? जवाब, सफ़र मिराज से पहले हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक हरम काबा में ले जाकर चाक किया। सवाल, मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उम्मत मोहम्मदिया पर कौन सी दो नमाजें फ़र्ज थीं? जवाब, मेराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले उम्मत मोहम्मदिया पर दो नमाजें फ़जर और असर फ़र्ज थीं। सवाल, गारे हिरा को अब क्या कहते हैं? जवाब, गारे हिरा को अब जबल नूर कहते हैं। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो लोहे के कील को भी निगल सकता है? जवाब, मगरमच्छ है जो लोहे के कील को भी निगल सकता है। सवाल, किस काफिर जादूगर की परवरिश हजरत जिब्राइल ने की? जवाब, मूसा सामरी जादूगर की परवरिश हजरत जिब्राइल ने की थी। सवाल, इस्लाम से पहले किस महीने में लड़ाई झगड़े को ममनू समझा जाता था? जवाब, इस्लाम में सबसे पहले मुहर्रम के महीने में लड़ाई झगड़े को ममनू समझा जाता था। सवाल, अल्लाह ताला ने दुनिया में कितनी इकसाम की मखलूक पैदा की है? जवाब, अल्लाह ताला ने दुनिया में 18,000 इकसाम की मखलूक पैदा की है। सवाल, क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह ताला के सामने कितनी मर्तबा पेश किया जाएगा? जवाब, क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह ताला के सामने 3 मर्तबा पेश किया जाएगा। सवाल, किस वक्त इंसान दूसरे इंसान को अपनी उम्र दे सकता है? जवाब, एक इंसान दूसरे इंसान को उम्र नहीं दे सकता। सवाल, कौन सा काम ज्यादा करने से लड़कियों की याददाश्त कमजोर होती है? जवाब, ज्यादा नींद करने से लड़कियों की याददाश्त कमजोर होती है। सवाल, नमाज जनाजा दिन में पढ़ना जायज़ है या रात में?
جواب: نماز جنازہ کسی بھی وقت پڑھنا جائز ہے مگر دن میں پڑھنا افضل ہے۔ سوال: رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قربانی کے پائے کب تناول فرماتے؟ جواب: ام المومنین سیدہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ہم قربانی کے گوشت میں سے پائے اکٹھے کر کے رکھ لیتے تھے، پھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 15 دن بعد تناول فرماتے تھے۔ سوال: انسان کی وہ کون سی چیز ہے جو مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جاتی ہے؟ جواب: روح مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جاتی ہے۔ سوال: کس نبی کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا۔ سوال: غزوہ احد کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں گھر پہنچ کر اپنی تلوار کس کو دی اور کیا حکم فرمایا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تلوار مبارک حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو دی اور فرمایا، بیٹی اس کا خون دھو۔ سوال: سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جواب: کفر اور شرک سب سے بڑے گناہ ہیں۔ سوال: وہ کون سا شخص ہے جس کا گھوڑا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کرتے ہوئے زمین میں دھنس گیا تھا؟ جواب: سراقہ بن مالک کا گھوڑا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کرتے ہوئے زمین میں دھنس گیا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔